الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم کیا یہ لوگ قرآن میں غور نہیں کرتے یا ان کے دلوں پر قفل پڑے ہوئے ہیں نحمده ونصلي على رسوله الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ عزیزان گرامی آداب دعا کے سلسلے میں یہ دوسرا پروگرام ہے ہم وہیں سے جاری کرتے ہیں جہاں ہم نے سلسلہ چھوڑا تھا دعا کے آداب میں خشوع و خضوع اور الہا بھی لازمی ہے دعا مانگتے وقت گڑ گڑانا چاہیے اللہ تعالیٰ کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ان اللہ یحب الملحین فی الدعا اللہ تعالیٰ دعا میں اصرار کرنے والے کو اور گڑ گڑانے والے کو پسند فرماتا ہے اللہ تعالیٰ دعا میں گڑ گڑانے کو رونے دھونے کو پسند کیا کرتا ہے دعا میں ہاتھ اٹھانے چاہیے اللہ تعالیٰ سے مانگتے وقت ہاتھ اٹھانا چاہیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ دعا کے لیے اٹھے ہوئے ہاتھ اللہ تعالیٰ خالی لوٹا دے اللہ تعالیٰ کو اس بات کا بہت لحاظ ہے ایک اور جگہ آپ نے فرمایا کہ سفید داڑھی والے انسان کے ہاتھ اللہ تعالیٰ خالی نہیں لوٹاتا اگر وہ ہاتھ اٹھائے خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت انس روایت کرتے ہیں کہ جب وہ دعا مانگتے تھے تو دونوں ہاتھ اتنا اونچا اٹھاتے تھے بعض اوقات کہ آپ کے بغلوں کی سفیدی بھی نظر آنے لگتی تھی اور کبھی کبھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہاتھوں کا پیالہ بنا لیتے تھے اور کبھی ہاتھوں کو کندھوں کے مقابلے میں اس طرح سے اٹھاتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہاتھوں کی ہتھیلیوں سے مانگو یعنی یوں ہاتھوں کی پشت سے نہ مانگو یعنی یوں نہ مانگو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عادت شریفہ تھی کہ ہاتھ جو اٹھاتے تھے دعا کے لیے تو انہیں چہرے پر پھیرتے تھے حضرت عمر سے روایت ہے کہ آپ کبھی ہاتھ چہرے پر پھیرے بغیر دعا ختم نہیں کرتے تھے ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ حضرت ابو موسیٰ اشعری بتاتے ہیں کہ ہم سفر میں تھے کچھ لوگ اکٹھا بیٹھ کے خوب اونچی آواز سے دعا مانگ رہے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لوگو تم کسی غائب کو یا نہ سننے والے کو یا کم سننے والے کو تو نہیں پکار رہے ہو اللہ تعالیٰ دل کی پکار بھی سنتا ہے اللہ تعالیٰ کو دھیمی آواز سے باوقار طریقے سے بلاؤ جیسے کہ حضرت زکریہ کے لیے اللہ تعالیٰ نے تعریفی الفاظ استعمال کیے وَإِذْ نَادَى رَبَّهُ نِدَاءً خَفِيًّا کہ اس نے پست آواز سے چپکے چپکے اپنے رب کو ایک ندا لگائی ایک دعا مانگی ایک آواز دی دعا میں تسنن سے پرہیز کرنا چاہیے بناوٹ نہیں ہونی چاہیے بناوٹ سے کیا مراد ہے لوگ بہت منظوم دعائیں مانگتے ہیں اشعار کے ساتھ قافیہ ردیف ملا کے اللہ تعالیٰ سے ہم مانگ رہے ہیں ہماری پوزیشن ایک فقیر کی ہے ایک بھکاری کی ہے اب وہ قادر الکلامی جتا رہا ہے اب وہ اپنی زبان کے قافیہ ردیف ملا کے اشعار بنا کے اس خالق کے کائنات پہ روب ڈالنے کی کوشش کر رہا ہے کہ مجھے مانگنے کا ڈھنگ آتا ہے ہوں تو میں مانگنے والا مگر میرا سٹائل ہے اللہ تعالیٰ کو یہ چیز پسند نہیں اللہ کے رسول نے دعا میں سادگی کو پسند فرمایا ہے سب سے بڑی دعا اگر آپ نماز کے اندر مانگ رہے ہوں تو عربی میں ہونی چاہیے مسنون ہونی چاہیے یعنی وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت سے ثابت ہو یا قرآن مجید کی دعا ہو یا کم سے کم آپ کی سنت کی ہو اور نماز کے علاوہ آپ جب بھی دعا مانگیں مسنون دعا اور قرآن کی دعا کے علاوہ اگر آپ اپنی مادری زبان میں دعا مانگتے ہیں تو آپ سب سے اچھی دعا مانگتے ہیں آپ اپنی خواہش کو اپنی تمنا کو اپنی دعا کو جتنا اچھا ایکسپریس اپنی زبان میں کر سکتے ہیں اتنا اچھا ایکسپریس آپ قادر الکلامی جتا کے قافیہ ردیف ملا کے نہیں کر سکتے عزیزان گرامی دعا میں جلد بازی سے پرہیز کرنا چاہیے یہاں دعا مانگی ایک بار مانگی دو بار مانگی تین بار مانگی
اب کہا دعا تو قبول ہوتی نہیں، مانگتے مانگتے تھک گئے اور دعا مانگنا چھوڑ دی یا مایوس ہو گئے، اس کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پسند نہیں فرمایا۔ آپ نے فرمایا کہ دعا میں جلد بازی مت کیا کرو۔ اصحاب نے سوال کیا، یا رسول اللہ جلد بازی کیا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ ایک شخص دعا مانگتا ہے، مانگتا چلا جاتا ہے، کچھ دن میں قبول نہیں ہوتی اور یہ کہتا ہے کہ میں دعا مانگتا رہا میری تو دعا قبول نہیں ہوئی، اور یہ کہا اور دعا مانگنا چھوڑ دی، یہ دعا میں جلد بازی ہے۔ اس بات کا یقین رکھو کہ اگر تمہاری دعا قبول نہیں ہوئی ہے، فوری طور سے نہیں مانی گئی ہے، تو یا تو یہ آخرت کے لیے ذخیرہ ہو گئی ہے، اور یا پھر تمہارے لیے تمہاری آنے والی کسی مصیبت، مشکل، بیماری، تکلیف کو دور کرنے کا باعث ہے۔ عزیزانِ گرامی، اللہ تعالیٰ کی شان دیکھیے، اس کی رحمت دیکھیے، اس کا کرم دیکھیے۔ اگر آپ ایک چیز مانگ رہے ہیں، یا تو اللہ تعالیٰ آپ کو وہ اسی وقت ہاتھ کے ہاتھ عطا کر دیتا ہے، قبول فرما لیتا ہے، یا آپ کی آخرت کے لیے محفوظ کر لیتا ہے، جس کے لیے میں نے پچھلے پروگرام میں آپ کو حدیث بھی سنائی کہ جب بندے کو اس کا اجر ملتا ہے تو وہ تڑپ کے کہتا ہے، اے کاش اس دھرتی پر میری کوئی دعا بھی قبول نہ ہوئی ہوتی، اگر مجھے معلوم ہوتا کہ ہر دعا کا اتنا اجر ملے گا تو میں ہر وقت دعا ہی کرتا رہتا۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ آپ کے اوپر کوئی مصیبت، کوئی مشکل آنے والی ہے، ہوتا کہ ہر دعا کا اتنا اجر ملے گا تو میں ہر وقت دعا ہی کرتا رہتا۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ آپ کے اوپر کوئی مصیبت، کوئی مشکل آنے والی ہے، لیکن آپ دعا میں کچھ اور مانگ رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ وہ چیز آپ کو نہیں دے رہا، لیکن اس کے بدلے میں وہ مصیبت آپ سے ٹال دیتا ہے، وہ بیماری آپ سے دور کر دیتا ہے، وہ مشکل آپ سے دور کر دیتا ہے، یہ دعا میں جلد بازی سے پرہیز کے بدلے میں ہوتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ پہ بھروسے کے بدلے میں ہوتا ہے۔ آپ راحت اور خوشی کے وقت بھی دعا مانگنا نہ چھوڑیے، یہ دعا کے آداب میں ایک خاص ادب ہے۔ فرشتے اس دعا پر آمین کہتے ہیں، اس شخص کی دعا پر آمین کہتے ہیں جس شخص کی آواز سے مانوس ہوتے ہیں۔ عام طور سے دیکھا گیا ہے کہ انسان پریشان ہوتا ہے تو دعائیں مانگتا ہے اور بہت دعا کرتا ہے، بہت گڑ گڑاتا ہے، لیکن یہاں اس کی پریشانی ختم ہوئی، یہاں وہ مصیبت سے باہر نکلا اور نکالنے والی ہستی کو بھول گیا، وہاں دعا مانگنا چھوڑ دی۔ وہ انسان، وہ اللہ کا نیک بندہ جو ہر حال میں، راحت میں، خوشی میں، ہر حال میں اللہ کو یاد کرتا ہے اور دعا مانگنا نہیں چھوڑتا، اللہ تعالیٰ فرشتے مقرر فرما دیتے ہیں جو اس کی دعاؤں پر آمین آمین کہتے رہتے ہیں۔ عزیزانِ گرامی، اللہ تعالیٰ نے ایسے فرشتے پیدا کیے ہیں جن کی ڈیوٹی اس کے سوا کوئی نہیں کہ وہ اللہ کے بندوں کی دعاؤں پر آمین کہتے رہیں، اور جن کی دعاؤں پر وہ آمین کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی ہر ہر دعا قبول فرماتے ہیں۔ اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے دعا میں قبولیت کی جو شرط لگائی ہے، راحت اور خوشی کی، اس کی بہترین مثال فرعون کی مثال ہے۔ جب اللہ تعالیٰ نے اس کو موقع دیا، خوشی دی، راحت دی، بادشاہت دی، اس نے اللہ کو یاد نہیں کیا۔ جب اللہ تعالیٰ نے اسے غم دیا، مصیبت دی، اس کی آنکھوں کے سامنے موت ناچنے لگی، تو وہ کہتا ہے، آمنت برب موسیٰ و ہارون، اللہ پر ایمان لاتا ہوں۔ کس اللہ پر ایمان لاتا ہوں؟ جو موسیٰ کا بھی رب ہے، ہارون کا بھی رب ہے۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، نہیں، اب نہیں، جب تمہارے پاس وقت تھا تب تم نے توبہ نہ کی، اب تمہاری توبہ بھی قبول نہیں۔ عام مسلمانوں کو، عامت الناس کو اپنی دعا میں شریک کرنا بھی آداب دعا میں سے، دعا کی قبولیت کی شرائط میں سے ایک شرط ہے۔ آپ جب دعا مانگ رہے ہوں تو ہر مسلمان کو اپنی دعا میں شامل کریں، یہ آپ کے مخلص ہونے کا ثبوت ہوتا ہے۔ فرشتے آپ کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اے رب، یہ شخص اپنے ایک مسلمان بھائی کے لیے دعا کر رہا ہے، اے اللہ پہلے وہ نعمت اسے عطا فرما دے، پھر اس کے بھائی کو عطا فرما دے۔ یہ انسان کے مخلص ہونے کا ثبوت ہے، اس کے اخلاص کا ثبوت ہے کہ اس کا وہ مسلمان بھائی جو اس وقت اس کے ساتھ موجود نہیں ہے، یہ اس کے لیے دعا کر رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ کو یہ دعا بہت پسند ہے۔
کہ اے اللہ امت مسلمہ پہ مغفرت عامہ فرما دے، اے اللہ کل مسلمانوں کو معاف فرما دے۔ ایک مرتبہ کوئی بیمار تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے یہ دعا سکھائی کہ کہو اللہم اشف المؤمنین والمؤمنات، اے اللہ کل مسلمان مومن مردوں اور مومن عورتوں کو شفا عطا فرما، تاکہ فرشتے یہ کہیں اے اللہ پہلے اسے شفا عطا فرما۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کسی کو مال کی تنگی ہو تو کہے اللہم صلی علی محمد عبدی کا و رسولی کا وعلی المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات، اے اللہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر رحمت بھیجئے جو آپ کے بندے اور رسول ہیں، ہر مومن مرد پر، ہر مومن عورت پر، ہر مسلمان مرد پر، ہر مسلمان عورت پر رحمت بھیجئے، درود بھیجئے۔ اب اس میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، پھر اس کے بعد اعلیٰ لوگ، نیک لوگ، مومن لوگ، اور پھر ہر عام مسلمان مرد اور عورت، ہر کلمہ گو شامل ہو گیا۔ جب اتنی جامع دعا کوئی کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس پر تو رحمت بھیجیں گے ہی، کیونکہ فرشتے فوراً ہی یہ دعا کریں گے کہ اے اللہ یہ اتنے ساروں کے لیے رحمت کی دعا مانگ رہا ہے، اتنے ساروں پر درود بھیج رہا ہے، اے اللہ پہلے اس پر رحمت بھیج دیجئے۔ اور اللہ تعالیٰ پہلے اس شخص پر بھیجیں گے جو دوسروں کے لیے مانگ رہا ہے، اللہ تعالیٰ پہلے وہ آپ کو عطا کریں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کوئی دعا اللہ تعالیٰ کو بندے کی اس دعا سے زیادہ محبوب نہیں ہے جو بندہ اپنے مسلمان بھائی کی غیر موجودگی میں اس کے لیے کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے عفو و عافیت مانگنا۔ ایک مرتبہ ایک صحابی بیٹھے یہ دعا کر رہے تھے کہ اللہ مجھے صبر عطا فرما، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بات کو پسند نہیں فرمایا اور اس بات سے منع فرمایا کہ آپ صبر کی دعا مانگے۔ فرمایا کہ اگر وقت آ جائے، اگر آزمائش آن پڑے تو صبر کرو، لیکن اللہ تعالیٰ سے صبر کی دعا مت مانگو، اللہ تعالیٰ سے خود آزمائش کو مت مانگو، اللہ تعالیٰ سے عافیت کی دعا مانگو۔ عزیزان گرامی، عافیت دین اور دنیا دونوں کی خیریت کو کہتے ہیں۔ دنیا میں بھی خیریت ہو، دین میں بھی خیریت ہو، آخرت میں بھی خیریت ہو۔ اللہ تعالیٰ سے یہ دعا مانگنی چاہیے کہ یا رب ہم تیری آزمائش کے لائق نہیں ہیں، ہمیں ہر طرح کی عافیت اور خیریت عطا فرما، ہمیں آزمائش میں، امتحان میں نہ ڈال، نہ جانے ہم صبر کر پائیں گے کہ نہیں کر پائیں گے، ہم صبر کا حق ادا کر پائیں گے کہ نہیں کر پائیں گے، اور خدا نہ خواستہ کسی امتحان میں مبتلا ہو کے ایمان بھی جاتا رہے، صبر بھی نہ کر پائیں اور گناہگار بھی ہوں، ثواب بھی نہ ملے تو کیا فائدہ۔ اس لیے اللہ تعالیٰ سے عفو و عافیت مانگنی چاہیے۔ عزیزان کرامی، دعا اجتماعی سب سے زیادہ قبول ہوتی ہے۔ جس طرح جماعت کی نماز کا اجر 27 گنا زیادہ ہوتا ہے، اس طرح اجتماعی دعا قبول ہوا کرتی ہے۔ جو مسلمان اکٹھے بیٹھ کے دعا مانگتے ہیں، اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں کو بھیجتے ہیں، فرشتے چکر لگاتے رہتے ہیں، فرشتے آمین کہنے کے لیے، ان لوگوں کی دعائیں قبول کروانے کی دعا کرنے کے لیے، آمین کہنے کے لیے پھرتے رہتے ہیں، یہاں تک کہ وہ دیکھتے ہیں کہ کوئی ایک محفل سجی ہے، کہیں ذکر کی محفل ہے، کوئی دینی محفل ہے، کوئی درس قرآن ہے، کہیں قرآن کی تفسیر چل رہی ہے، کہیں اللہ کی باتیں ہو رہی ہیں، وہاں اکٹھا ہو جاتے ہیں، اور پھر اس کے بعد جو وہاں پہ دعا مانگی جاتی ہے ان دعاؤں پہ آمین کہتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہاں بیٹھے ہر شخص کی عام معافی کا اعلان ہے، یہاں بیٹھے ہر شخص کی ہر دعا کو قبول کیا جاتا ہے۔ تو کچھ فرشتے آ کے کہتے ہیں یا رب ان میں کچھ لوگ ایسے بھی تھے جو اس بات کے لیے اکٹھا ہوئے تھے کہ دیکھیں تو وہاں ہو کیا رہا ہے، وہ اس بات کے لیے اکٹھا نہیں ہوئے تھے کہ دعا مانگنے آئیں، قرآن کے لیے آئیں، ذکر کے لیے آئیں، درس کے لیے آئیں، یا کسی بھی نیکی کی نیت سے آئیں، وہ تو محض گزرتے گزرتے یوں ہی رک گئے تھے کہ دیکھیں تو چل کیا رہا ہے، اور کیا ان کی بھی ہر دعا قبول ہوگی؟ یا جو شخص دعا مانگ رہا ہے، کیا ان کے حق میں وہ نعمتیں، وہ رحمتیں ان پر بھی بھیجی جائیں گی؟ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جی ہاں، ان کی برکت سے یہ رحمتیں ان پر بھی نازل کی جائیں گی، یہ تمام کی تمام نعمتیں ہر اس شخص کو ملیں گی جو وہاں اس وقت موجود ہے۔ ناظرین کرام، نیک لوگوں کی صحبت، نیک لوگوں کی دعا کا اثر
بہت دور دور تک جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کے صدقے میں ہم جیسے گنہگاروں کو بھی عطا فرما دیا کرتے ہیں، بالکل ایسے ہی جیسے کہ عطار کی دکان سے نکلتے ہیں، خوشبو خریدیں یا نہ خریدیں، جسم میں کپڑوں میں رچ بس جاتی ہے۔ ایک ٹھنڈا کرنے کے لیے پورے کمرے میں اے سی نہیں، ایک اے سی پورے کمرے کو ٹھنڈا کر دیا کرتا ہے، ماحول تک میں اس کی ٹھنڈک پہنچتی ہے، پورا ماحول معطر ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نیک لوگوں کی دعاؤں سے سبھی کو فائدہ پہنچاتے ہیں۔ دعا کی قبولیت کی بھی دعا مانگنی چاہیے، یہ دعا کے آخری آداب میں آج ہمارا ٹاپک ہے، دعا کی قبولیت کی بھی دعا مانگنی چاہیے۔ قرآن مجید میں ہے، اللہم لا تجعلنی بدعائے کا شقیہ، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی یہ دعا مانگا کرتے تھے کہ اے اللہ مجھے اپنی دعا میں شقی مت بنانا، میری دعا قبول فرمانا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دعا فرمایا کرتے تھے، اللہم لا ترد ایدی سفرا، اے اللہ میرے ہاتھ خالی مت لوٹانا، اے اللہ میری جھولی بھر دینا، جو دعا میں مانگوں اسے قبول کرنا۔ دعا کے آخر میں آمین کہہ دینا بھی بہت ضروری ہے۔ جب آپ دعا مانگیں اور آپ کی دعا مکمل ہو جائے تو اس پر آمین ضرور کہا کریں۔ ایک مرتبہ ایک صحابی بیٹھے تھے اور وہ دعا مانگ رہے تھے، انہوں نے دعا مانگی تو شروع کی تسبیحات کے ساتھ، اللہ کے ذکر کے ساتھ، اس بیچ اس کے شروع میں اس کے آخر میں انہوں نے درود شریف بھی پڑھا، اس کے بعد انہوں نے اپنے تمام مطالبات، تمام سوال، تمام خواہشات اور تمنائیں بھی اللہ سے مانگی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ شخص اب اگر آمین کہہ دے تو اس کی ساری دعائیں قبول ہو جائیں۔ یہ آمین کا لفظ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے تحفہ ہے، معراج کے لیے، معراج کی رات کا تحفہ ہے۔ ہر دعا پر آمین کہا جائے وہ دعا قبول ہوتی ہے۔ سورۃ فاتحہ کے بعد بھی نماز میں اسی لیے آمین ہے کہ جب ہم آمین کہیں اور ہماری آمین فرشتوں کی آمین سے مل جائے تو وہ فاتحہ پوری کی پوری تسبیح بھی بن جاتی ہے، دعا بھی بن جاتی ہے، مغفرت بھی بن جاتی ہے اور وہ قبول بھی ہو جاتی ہے۔ حدیث شریف میں ہے کہ ایک شخص بہت الحاح کے ساتھ مانگ رہا تھا، پہلے اس نے اسم اعظم پڑھا، پھر اس نے اپنی دعا میں فاتحہ پڑھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اب تم آمین کہہ دو، اس لیے کہ تمہاری دعا، درود شریف، تسبیحات، اسم اعظم، ان سب پہ مشتمل ہے، اب ایک آمین کہہ دو تاکہ یہ پوری کی پوری قبول کر لی جائے، یہ پوری کی پوری اللہ تعالیٰ کے حضور قبول ہو جائے۔ ناظرین کرام، آداب دعا کا ٹاپک کمپلیٹ ہوتا ہے، اس کے ہم 15 ٹاپک تھے، دعا کی قبولیت کی دعا، اجتماعی دعا مسلمانوں کے لیے، عام مسلمانوں کو اپنی دعا میں شریک کرنا، توبہ اور استغفار کرنا، تسنن سے پرہیز کرنا، جلد بازی سے پرہیز کرنا، دعا میں ہاتھ اٹھانا، دعا میں خوش و خضوع رکھنا، عزم و جزم اور یقین کے ساتھ دعا مانگنا، اللہ تعالیٰ کے ساتھ حضور قلب اور خوش و خضوع سے مانگنا، مکمل توجہ سے مانگنا، اللہ تعالیٰ کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود شریف پڑھنا، اسم اعظم یا ذکر الہی کرنا، اور سرکشی اور گناہوں سے توبہ کرنا، یہ دعا کے آداب ہیں۔ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ کو، ہم سب کو، کل مسلمان امت کو صحیح طریقے سے دعا کے تمام آداب کے ساتھ دعا مانگنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کو مستجاب الدعوات بنائے، ہماری دعائیں قبول فرمائے۔ اے اللہ پاک، پیارے نبی پاک کے صدقے میں ہمیں قرآن کریم پڑھنے، اس کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ پاک، پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھ اور اس کی حفاظت فرما، اور ہمارے والدین، اہل و عیال اور تمام مسلمان مردوں اور عورتوں کو بخش دے۔ آمین ثم